بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو میاں بیوی کے جھگڑا ختم کرانے کا ایک عمل بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر میاں بیوی آپس میں لڑتے ہیں یا ایک دوسرے کے سامنے جب جاتے ہیں تو لڑائی شروع ہو جاتی ہے, تو اس کے لیے یہ بہت ہی پیارا عمل ہے. کرنا یہ ہے کہ دو مرتبہ درود شریف پڑھیں اور اس کے بعد 20 مرتبہ یا ودودو پڑھ کر ہاتھوں پر دم کر کے اپنے منہ پر پھیر لیں. مطلب میاں اپنے منہ پر ہاتھ پھیر لیں اور بیوی اپنے منہ پر ہاتھ پھیر لیں, اور اس کے بعد آپ جب بھی ایک دوسرے کے سامنے جائیں گے انشاءاللہ آپ کی لڑائی جھگڑے ختم ہوں گے اور آپ ایک دوسرے کے قریب ہونا شروع ہو جائیں گے. یہ عمل بہت ہی اچھا ہے اگر آپ اس کو اپلائی کریں, اگر مطلب کہ آپ تسلی رکھ کے دل سے کریں کہ میرے اللہ تعالیٰ کے اس نام کی برکت سے ہمارے جھگڑے ختم ہوں گے, تو انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے. پھر عمل سن لیں. دو مرتبہ درود شریف شروع میں پڑھیں اور 20 مرتبہ یا ودود پڑھ کے ہاتھوں پر دم کر کے اپنے چہرے پر مار لیں, اور اس کے بعد آپ ایک دوسرے کے سامنے جائیں. اگر آپ ناراض بھی ہیں, ایک دوسرے کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن بار بار لڑائی پھر سے شروع ہو جاتی ہے, تو یہ عمل کر کے آپ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.